شہر ناز ہے ٹھیک ہے کلام ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور تسبیح کہی پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ غیب دا کملی والا غیب دا کملی والا ہمارا نبی سب سے سبھی مرشد والے بیٹھے ہیں یہ
سب سے جو یہ ساؤنڈ پہ پڑھتے ہوئے بڑا عرصہ ہو گیا ہے, ابھی تک وہ شاید فلو نہیں آیا جو ہوتا ہے عام طور پر. ٹھیک ہے, ذرا مزید نظر جو ہے وہ کیجیے اس پہ. سب سے حضرت گولڑا شریف کی نہیں کی نسبت ہے, سارے محبین بیٹھے ہیں. ایک مائیہ کی حضرت قبلہ پیر بابو جی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ذوق دے نال اور کیف دے نال سماعت فرماندے سن, تسی بھی سنو اور ذوق لو. گڈیا ایک دفعہ بچے کہیں بیٹا
آپ ایسے کہیں کہ مسجد یہ گونجے, ٹھیک ہے؟ سب سے نعتیہ غزل میں فرماتے ہیں آپ کی نظر
کہ کر ہی لیتا کبھی پینے سے میں توبہ لے کے, کر ہی لیتا کبھی پینے سے میں توبہ لے کے, جس شان تو شان سب بڑیاں سبحان اللہ حسن اللہ
معلومی کشمیر عارف کڑی شریف حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ زیرا ہر لفظ کی ادائیگی پہ ایک حق ہوتا کوشش سے کرنا پڑتا ہے نا استاد گرامی فرماندے سن کہ ضروری نہیں کہ تسی لفظوں دے معنی کر کے دسو کہ اس لفظ دا اے معنی ہے تہاڈی ادائیگی ایسی ہونی چاہیے کہ تہاڈی ادائیگی لفظوں نو معنی دے زیرا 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 نبی ہمارا